انشاءاللہ آج انشاءاللہ مختصر آپ کے سامنے ٹھیک ہے. If you can switch off the lights, اگلے لائٹ کو آپ بند کر دیں انشاءاللہ. اگر آپ کو نظر نہیں آتا تو ادھر آ جائے کوئی بات نہیں انشاءاللہ. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعد الوجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. First question, how many letters are there? عربی زبان میں کتنے حروف ہیں بتا سکتے ہیں؟ How many are there? 29. Altogether? 29 letters in the Arabic language. انشاءاللہ میں پڑھوں گا ان حروف کو, آپ ساتھ مل کر انشاءاللہ پڑھیں گے, ساتھ مل کر انشاءاللہ برکت بھی ہوگی اور توجہ کے ساتھ توجہ بھی رہے گی انشاءاللہ. So if you can repeat after inshallah, go through the letters together inshallah, tomorrow we'll go through Surah Al-Fatiha inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الف با تا پھر ہے تا. زبان جو ہے دانتوں سے ملا کے آپ کہیں گے تا. کہتا الف با تا تا آپ بولے الف با تا. پھر اسے ریپیٹ الف با تا تا. پھر ہے جیم. پھر ہے ہا. ہا گلے سے کرتا ہے ہا. اح حی فلاح حج اس کو ہا کہتے ہیں ہا. ہا پھر ہے خو جیسے کہ کوئی گلا صاف کرتا ہے خو. یس جی ہم کھیل کہتے ہیں خا کہتے ہیں لیکن ہے خا. سو دی لیٹر از خا. دال پھر ہے دال. زبان کو دانت جو سامنے والے دو دانت ہیں اس سے ملا کے آپ کہیں گے دال. تو دو حروف وہاں سے نکلتے ہیں ابھی تک ہم نے استعمال یاد کیا تا اور دال. سو کہیں تا دال تا دال. پھر ہے را ز ز. مجھے معلوم ہے اپنے بعض گجراتی جو ہیں ان کو ز کا تلفظ بہت مشکل سے آتا ہے. ز زکار کو جکار کہتے ہیں, کبھی کبھی جنت کو زنت کہہ دیتے ہیں سبحان اللہ. ز. پھر ہے سین اور یہ ہے بڑی شین. شین اس کو کہتے ہیں شین. ہم لوگ کیا کہتے ہیں سین بڑی سین. فرق کیا ہو ایک ہی ہو گیا. دیکھیں one is سین the second is S. Now for those who use no English is easy SH شین. Yeah شین. پھر ہے سور. سور is full mouth. سور سور منہ پور کر کے سور. پھر ہے ضاد. سب سے مشکل حرف ہے ضاد. The most difficult letter in any language entire all the languages is the letter ضاد. It's only found in Arabic and that is why the Arabs they are known as Ahl al-Dad, the people of Dad. مثلا یہ میری زبان ہے. This is my tongue. زبان کے جو یہ حصہ ہے سائنس, this side, right side or left side, any of the sides, پیچھے کے جو دانت کے اوپر آ رہے ہیں. So the side of the tongue touching the buck teeth, the molars. وہاں اگر زبان لگائیں گے تو وہاں سے نکالے گا دود. بہت مشکل ہے دود. Okay, you can choose right or left. دود دود. پھر ہے تو.
पहले हमने समान किया था ता और उसको पुल करके फुल माउथ तो, तो आप मेरे साथ करें ता तो ता तो ता तो फिर है वो वो हमने कहा पहले पढ़ा था दाल दाल ये है फुल माउथ पुल करके वो जो तस्बीह हम रुकू में करते हैं सुभान रब्बियल अज़ीम ज़ीम ज़ॉय ज़ॉय ना ज़ॉय वो फिर आइन गने से आइन आलमीन आलमीन सुभान रब्बियल अअला यस सो आइन फिर है ग़ैन ग़ैन भी ज़बान से غين फिर है फा फा नाउ ने जो लोग हैं गुजराती यूके अक्सर लोग गुजराती आते हैं फा के बदले फा कहते हैं हया अल फला पीस यस सो इंसटेड ऑफ एफ दे कैन से एफ दे से फा तो जो You know the T, you bite it to your lower lip. Fa. This is how I pronounce it. F. Fa. Hayya ala al falah. Can't see ha hai? Bari ha. Hayya ala al falah. MashaAllah. Inshallah, azan ki bhi hum mash karenge. Phir hai qaf. Wala qaf. Okay? From the root of the tongue. Peeche. Peeche se. Qaf. قاف پھر ہے کاف کاف لام میم نون واو ہا حمزہ یا ٹھیک ہے ایک مرتبہ اور دوہرا لیتے ہیں انشاءاللہ اس سبق کو الف با تا ثا سو ایوری ٹائم وی Come to this, it's always tha. Thawab. Yes? Thawab. Tha. Jeem. Ha. Kho. Dal. Dal. Ra. Za. Seen. Sheen. Sod. Dod. To. Dho. غين فاء قاف كاف لام ميم نون واو ها همزة يا these are the letters inshallah آپ کا سبق سوا دہراتے رہے انشاءاللہ especially فاء ذال قاف okay you have to practice जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतनी आपके लिए आसान रहेगी बाद में इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमें इल्म हासिल कर तौफीक अता फरमाए उस पर अमल तौफीक अता फरमाए اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معد الوجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم اغفر لي ولوالدي ولأستاذي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعد الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين If you can invite your family members, children, brothers, neighbors, inshallah, they will learn a lot, inshallah. آپ بھی تھوڑا کوشش کریں لوگوں کو بلانے کی انشاءاللہ آپ کو بھی ثواب ملے گا اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے